आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौलाय सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिमी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, प्रोग्राम ज़ौक़-ए-नात के साथ आपकी मेज़बान इसरा ख़ान एक मरतबा फिर हाज़िर खिदमत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख एहसान, बेहद करम नाज़रीन कि अल्लाह पाक ने हम सबको बेशुमार इनामात से नवाजा है, जिनकी अगर हम फ़हरिस्त बनाना चाहें तो तमाम हयात, इसका हर एक लम्हा इस फ़हरिस्त को ही तरतीब देने में गुज़र जाए। लेकिन अगर हम सरे फ़हरिस्त किसी नेमत का चर्चा करना चाहें, उसका ज़िक्र करना चाहें, तो बेशक वो नेमत, वो रहमत, वो इनाम, वो तोहफ़ा कोई और नहीं बल्कि ईमान की दौलत है। अल्लाह पाक ने हम सब पर एहसान फरमाया है कि हम सब साहिब ईमान हैं। लेकिन साहिब ईमान होने के नाज़रीन कुछ तकाज़े हैं, कुछ बातें हैं जिनको अगर हम मद्देनज़र रखते हुए ज़िंदगी को गुजारें तो हमारी ज़िंदगी बिलाशुबा बहुत अच्छी, बहुत खूबसूरत और दूसरों के लिए भी भलाई और खैर से भरपूर हो सकती है। अगर वो सलीक़ा सीखना है, अगर वो अतवार अपनाने हैं, तो बेशक मशअल राह मेरे प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। और बेशक आप जैसा कोई हो ही नहीं सकता, क्योंकि बेशक मेरे रब ने आप जैसा किसी को बनाया ही नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात, आपकी तारीफ़, यही इस प्रोग्राम का मकसद हुआ करता है। और यहाँ आप हमारे साथ जुड़ जाते हैं, शामिल हो जाते हैं अपनी फरमाइशों के ज़रिए। जी हाँ नाज़रीन, प्रोग्राम ज़ौक़-ए-नात एक ऐसा ही प्रोग्राम है जहाँ आपकी फरमाइशों को, आपके ज़ौक़ को हम मद्देनज़र रखते हैं और उसको बेहद अहमियत भी दिया करते हैं। लेकिन इसके लिए आपसे शेयर की जाती हैं, आपको बताई जाती हैं प्लेलिस्ट में शामिल नातें और कलाम, जिनमें से आप पसंद करते हैं वो नात जो आप फौरी तौर पर या आज के प्रोग्राम में सुनना चाहते हैं। तो आइए बिला ताख़ीर बढ़ते हैं आज की प्लेलिस्ट की जानिब। आज की प्लेलिस्ट का पहला कलाम हमदे बारी ताला कारी मोहम्मद मोहसिन की आवाज़ में, जिसको मौला तेरी रहमत का यकीन होता है, कोड 1731। 1732 कोड के साथ लिस्ट में मौजूद कलाम मोहम्मद वसीम वसी की आवाज़ में, कतरा मांगे जो कोई तू उसे दरिया दे दे। लिस्ट का तीसरा कलाम मेरे हुजूर आप हैं, कारी अहमद रज़ा जमाती की आवाज़ में, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसका कोड है 1733। 1734 कोड के साथ लिस्ट में मौजूद सादिया काज़मी की आवाज़ में, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी पहचान है सीरत उनकी। अगला कलाम प्लेलिस्ट में मौजूद दुरूद शरीफ प्रोफेसर अब्दुल रऊफ रूफ़ी साहब की आवाज़ में, सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन, कोड 1735। 1736 कोड के साथ लिस्ट में मौजूद महमूदुल हसन अशरफ़ी की आवाज़ में, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इलाही तेरी रहमत से। अगला कलाम हिना नसरुल्लाह की आवाज़ में, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दिल उल्फते सरकार बसाने के लिए है, और इसका कोड है 1737। जबकि 1738 कोड के साथ लिस्ट में मौजूद साद वसीम की आवाज़ में, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यूं जलवा नुमा कोई नहीं है। अगला कलाम लिस्ट में मौजूद अज सिक मितरादी वधेरी है, यूसुफ मेमन साहब की आवाज़ में, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसका कोड है 1739। और इसी के साथ आज की प्लेलिस्ट का आखिरी कलाम सैयद ज़बीब मसूद साहब की आवाज़ में, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इल्हाम की रिमझिम, जिसका कोड है 1740। जी तो नाज़रीन, आज की प्लेलिस्ट आपको बताई जा चुकी है, दिखाई जा चुकी है। अगर आपने मिस कर दी है या प्लेलिस्ट आधी गुजरने के बाद आपने ट्यून किया है तो बेफिक्र हो जाएं, क्योंकि प्रोग्राम के दौरान बार बार यही प्लेलिस्ट आपको स्क्रीन पर दिखाई भी जाएगी। नाज़रीन, आपको बता रही हूँ आपकी फरमाइशें हम तक पहुँचाने का तरीका। आप चाहें तो हमें कॉल कर सकते हैं, नंबर्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद और दौरान प्रोग्राम दिखाए जाएंगे। इसके अलावा आप चाहें तो वोट कर सकते हैं अपने पसंदीदा कलाम के लिए। आपने क्या करना है, राइट मैसेज में जाना है और टाइप करना है ZN स्पेस, अपना नाम लिख दीजिए, अपनी फरमाइश और अपनी पसंदीदा कलाम का कोड ज़रूर मेंशन करना है। इसके अलावा आप चाहें तो ईमेल भी कर सकते हैं zauqe-naat@utv.tv पर। फिल वक्त नाज़रीन करेंगे प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़, और बेशक हर अमल का आगाज़, हर अच्छे अमल का आगाज़ और हर
کام میں برکت کے لیے اگر آپ متلاشی ہیں کہ وہ کون سا ذکر ہو، وہ کون سا نام ہو، تو بے شک وہ ذکر میرے رب کا ہے۔ تو حمد باری تعالیٰ کے ساتھ ہی آغاز کر رہے ہیں، اور جو ہم آج کی پلے لسٹ میں شامل ہے وہ پڑھی ہے جناب قاری محمد محسن صاحب نے۔ رحمت کا یقین ہوتا ہے وہ جہاں میں کبھی محتاج نہیں ہوتا ہے، وہ جہاں میں کبھی محتاج نہیں ہوتا ہے، جس کو مولا تیری رحمت کا یقین ہوتا ہے۔ شان یکتا ہے تیری، ذات ہے ذات باری، شان یکتا ہے تیری، ذات ہے ذات باری، تیرے الطاف کا دریا ہے ہمیشہ جاری، تیرے الطاف کا دریا ہے ہمیشہ جاری، تجھ کو محبوب ہے بندوں کی یہ آہو زاری، ہر ایک ٹوٹے ہوئے دل میں مکی ہوتا ہے، جس کو مولا تیری رحمت کا یقین ہوتا ہے، وہ جہاں میں کبھی محتاج نہیں ہوتا ہے، جس کو مولا تیری رحمت کا یقین ہوتا ہے، جو ہمیشہ نے کریمی سے نبھا لے یا رب، جو ہمیشہ نے کریمی سے نبھا لے یا رب، ہر خطا وار کے عیبوں کو چھپا لے یا رب، ہر خطا وار کے عیبوں کو چھپا لے یا رب، تو جسے چاہے اسے اپنا بنا لے یا رب، تیری رحمت کا کچھ اندازہ نہیں ہوتا ہے، جس کو مولا تیری رحمت کا یقین ہوتا ہے، وہ جہاں میں کبھی محتاج نہیں ہوتا ہے، جس کو مولا تیری رحمت کا یقین ہوتا ہے، اپنے انوار سے آدم کو سجایا تو نے، اپنے انوار سے آدم کو سجایا تو نے، وعدہ ہر ایک وفا کر کے دکھایا تو نے، وعدہ ہر ایک وفا کر کے دکھایا تو نے، ہم تجھے بھول گئے پر نہ بھلایا تو نے، تو بہرحال لگے جا کے قریب ہوتا ہے، جس کو مولا تیری رحمت کا یقین ہوتا ہے، وہ جہاں میں کبھی محتاج نہیں ہوتا ہے، جس کو مولا تیری رحمت کا یقین ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ رب العزت نے بے حد کرم فرمایا ہے ناظرین کہ آج آپ اور میں مل کر میرے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کرنے سننے جمع ہوئے ہیں یا بیٹھ گئے ہیں۔ اللہ پاک ہمارے کیے گئے ذکر کو، اس میں شامل ہونے والے ان تمام لمحات کو اپنی بارگاہ میں مقبول فرما لے اور میرے پیارے آقا کے ذکر میں ہمیں یوں ہی مصروف رکھے۔ ناظرین، اب جو کلام ہم شامل کر رہے ہیں پروگرام میں، اس کو آپ نے ماشاءاللہ ووٹس دینا شروع کر دیے ہیں اور اب تک سب سے زیادہ ووٹس اس کو آ چکے ہیں 127، اور ماشاءاللہ پڑھنے والے سید زبیب مسعود صاحب بہت عمدہ انداز، بہت منفرد انداز اور آپ کے پسندیدہ ثناء بھی ہیں۔ آپ کی پڑھی ہوئی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الہام کی رمجھم، کہیں بخشش کی گھٹا ہے، یہ دل کا نگر ہے،
کہ مدینے کی فضا ہے یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے سانسوں میں مہکتی ہے مناجات کی کلیاں سانسوں میں مہکتی ہے مناجات کی کلیاں کلیوں کے کٹوروں پہ تیرا نام لکھا ہے کلیوں کے کٹوروں پہ تیرا نام لکھا ہے آیات کے جھرمٹ نام کی مسند آیات کے جھرمٹ میں تیرے نام کی مسند لفظوں کی انگوٹھی میں نگینا سجڑا ہے لفظوں کی انگوٹھی میں نگینا سجڑا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ اب ایسا دوسرا آئینہ نہ ہماری بزم خیال میں نہ دکان آئینہ ساز میں ناظرین اللہ رب العزت نے میرے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صاحب قرآن بنایا صاحب جمال بنایا بے شک تمام عالم کے لیے رحمت بنا دیا اور بے شک آپ ہی کی ذات ہم تمام لوگوں کے لیے رہنمائی ہے بھلائی ہے اور وہ تمام مشکلات جو ہمارے لیے مشکل ہیں ان کو آسان کر دینے والے تمام راستے میرے آقا نے ہمیں سکھا دیے ہیں بتا دیے ہیں اللہ پاک ہم سب کو اسی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے ناظرین جناب وسیم وسیع صاحب ماشاءاللہ ایک بہت عمدہ نام اور منفرد انداز آپ کا ثنا خوانی کا اللہ پاک آپ سمیت تمام ثنا خوانوں کو سلامت رکھے آپ کی پڑھی ہوئی بہت پیاری سی نعت ہمارے آج کی پلے لسٹ میں موجود ہے جس کو آپ نے 199 ووٹ سے نوازا ہے تو آئیے بڑھتے ہیں اسی خوبصورت نعت کی جانب اور پروگرام کو بڑھاتے ہیں آگے امید ہے آپ رہیں گے ہمارے ساتھ قطرہ مانگے جو کوئی تو سے دریا دے دے قطرہ مانگے جو کوئی تو سے دریا دے دے مجھ کو کچھ اور
میں زیدہ مجھ کو ہمسائیگی گنبد خضرا دے دے قطرہ مانگے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میرے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر بے شک عالی شان، خوبصورت، با اثر ذکر ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اقوال، آپ کے ارشادات یا حدیث مبارکہ کا جب ہم ناظرین مطالعہ کرتے ہیں تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ دین کو ہمارے لیے آسان کر کے بیان کر دیا گیا ہے۔ اب ہاتھ کیسے ملانا ہے، بڑوں کی عزت کیسے کرنی ہے، بچوں پر شفقت کیسے ہو، ہر ایک معاملہ ہماری زندگی کا میرے آقا نے ہم تک پہنچا دیا۔ اللہ پاک ہم سب کو پڑھنے کی سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے تو کیا ہی خوبصورت بات ہوگی۔ ناظرین پروگرام کو مزید آگے بڑھائیں گے کیونکہ آپ جانتی ہیں کہ پروگرام ذوق نعت اپنی طرز کا ایک منفرد پروگرام ہے جہاں آپ اپنی فرمائشیں ہم تک پہنچایا کرتے ہیں اور ہم وہی فرمائشیں پروگرام میں کیا کرتے ہیں شامل۔ اور اگلی فرمائش جو ہم شامل کر رہے ہیں وہ ایک اور خوبصورت نعت ہے اور یہ ہے میرے حضور آپ ہیں۔ پڑھنے والے ثناخواں ہیں جناب قاری احمد رضا جماعتی صاحب، اور آپ نے بھرپور ووٹ سے نواز دیا ہے، ماشاءاللہ 250 سے اوپر بڑھ گئے ہیں اور ووٹس 253 ووٹس آپ اب تک دے چکے ہیں۔ تو یوں ہی محبتوں سے اپنائیت سے ناظرین نوازتے رہیں۔ ہم شامل کر رہے ہیں پروگرام میں خوبصورت نعت۔ میرے حضور آپ ہیں، میرے حضور آپ ہیں، میرے حضور آپ ہیں، میرے حضور آپ ہیں۔ کیسے کہیں کہاں کہاں میرے حضور آپ ہیں، دیکھیں جہاں وہاں وہاں میرے حضور آپ ہیں، میرے حضور آپ ہیں، میرے حضور آپ ہیں، میرے حضور آپ ہیں، میرے حضور آپ ہیں۔ پاکیزگی سجدگاہ آپ ہیں، منزل نگاہ رونق بزم عاشقاں میرے حضور آپ ہیں، رونق بزم عاشقاں میرے حضور آپ ہیں، میرے حضور آپ ہیں، میرے حضور آپ ہیں، میرے حضور آپ ہیں، میرے حضور آپ ہیں۔ قدموں تلے عرش بری، ظاہر میں باریاں نشین، لیکن مکین لامکان میرے حضور آپ ہیں، لیکن مکین لامکان میرے حضور آپ
बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम ज़ौक़-ए-नात आपकी अपनी मेज़बान यसरा खान के साथ। नाज़रीन, ARYQ TV पर पेश किया जाने वाला ये प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कामयाबी के साथ अपना सफ़र तय कर रहा है और इसका तमाम तर सहरा, तमाम तर क्रेडिट बेशक आप तमाम नाज़रीन को जाता है जो अपनी पसंदीदगी का इजहार भी करते हैं और अपनी पसंदीदा नातों की फरमाइशें भी हम तक पहुँचाते हैं। और जहाँ फरमाइश की बात है तो ये देखिए कि हुस्न इत्तिफ़ाक़ कि हमारे साथ एक कॉलर भी लाइन पर मौजूद है, जानते हैं कि उनकी फरमाइश किस कलाम की है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी युसरा बाजी, मैं आपके प्रोग्राम का रेगुलर कॉलर मोहम्मद हसनैन नक्शबंदी बात कर रहा हूँ जी, सराय आलमगीर डिस्ट्रिक्ट गुजरात से। खुश आमदेद कहती हूँ भाई आपको, क्या कहना चाहेंगे? जी मैं आज पहले तो आपके प्रोग्राम की तारीफ़ भी करना चाहूँगा। आपका प्रोग्राम माशाल्लाह पहले की तरह से बहुत अच्छा जा रहा है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। नात की फरमाइश मैं करना चाहूँगा। हिंदा नसरुल्लाह जो हमारी बहन है, उनकी आवाज़ में नात है दिलो उल्फत सरकार बसाने के लिए। ये बहुत ही प्यारी नात है, ये हमारी फरमाइश पर लगा दीजिए। बहुत शुक्रिया आपका भाई, आपने कॉल की है। अल्लाह पाक हम सब के माँ बाप का साया हम पर सलामत रखे और जो रुखसत हो गए हैं अल्लाह पाक उन सब की मग़फ़िरत फरमाए। नाज़रीन, बहुत खूबसूरत यकीनन नात है, दिल उल्फते सरकार सजाने के लिए है और पढ़ने वाली सना ख्वाबी हिना नसरुल्लाह साहिबा हैं। तो आइए शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम ज़ौक़-ए-नात बसाने के लिए है जहाँ आपकी हुर्मत पे लुटाने के लिए है, जहाँ आपकी हुर्मत पे लुटाने के लिए है, दिल उल्फते सरकार बसाने के लिए है। दिल कहने लगा करते ही गुंबद का नजारा, दिल कहने लगा करते ही गुंबद का नजारा, ये नक्श तो आँखों में सजाने के लिए है, ये नक्श तो आँखों में सजाने के लिए है, जहाँ आपकी हुर्मत पे लुटाने के लिए है। पैगाम सुनाती है यही आयत ही, पैगाम सुनाती है यही आयत ही कि इज्जत मेरे आका के घराने के लिए है, जहाँ आपकी हुर्मत पे लुटाने के लिए है।
سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر، آپ کی تعریف نعت کی صورت میں بے شک پیش کی جا رہی ہے. اور نعت ہے کیا؟ میرے آقا کی باتیں، آپ کی تعریف کا بیان بے شک. اور اسی سلسلے میں ہمارے سے جڑ جاتے ہیں ہمارے کئی لسنرز، کئی ویورز بذریعہ میسیجز یعنی ووٹس اور ساتھ ساتھ کالز کے ذریعے بھی. اس وقت بھی ہمارے ساتھ لائن پر ایک ویور موجود ہے، جانتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون ہے کہاں سے؟ میں فوزیہ بات کر رہی ہوں حیدرآباد سے. فوزیہ خوش آمدید. کیا کہنا چاہیں گی؟ سب سے پہلے تو میں آپ سے کہنا چاہوں گی کہ آپ کا پروگرام ذوق نعت بہت اچھا ہے. آپ جو نعتیں پیش کرتی ہیں وہ سب بہت بہترین ہوتی ہیں. کلام سن کے بہت خوشی ہوتی ہے. بہت شکریہ فوزیہ. کوئی فرمائش آپ کرنا چاہیں گی پروگرام میں؟ آپ سے فرمائش کرنا چاہوں گی کہ محمود الحسن کی آواز میں کلام ہے الہی تیری رحمت، اگر آپ وہ سنوا دیں بالکل شامل کرتے ہیں. بہت شکریہ. آپ کو جتنا اچھا لگے گا اس سے زیادہ یقین مانیے ہماری تمام ٹیم کو اچھا لگتا ہے جب ہمارے ویورز اپنی فرمائشیں ہم تک پہنچاتے ہیں. ناظرین آئیے شامل کرتے ہیں پروگرام ذوق نعت میں یہی خوبصورت نعت جس کی گئی ہے فرمائش جناب محمود الحسن اشرفی کی آواز میں. خواہاں ہوں الہی تیری رحمت سے، میں اس رحمت کا خواہاں ہوں کہ روز حشر میں تھامے ہوئے حضرت کا داماں ہوں کہ روز حشر میں تھامے ہوئے حضرت کا داماں ہوں. تہی دامن ہوں خالی ہاتھ یہ سب کچھ سہی، لیکن تہی دامن ہوں خالی ہاتھ یہ سب کچھ سہی، لیکن بھروسہ ہے مجھے حضرت کا تو میں کیوں پریشان ہوں. بھروسہ ہے مجھے حضرت کا تو میں کیوں پریشان ہوں. تصدق شمع پر جیسے ہوا کرتے ہیں پروانے، تصدق شمع پر جیسے ہوا کرتے ہیں پروانے، جو میرے سامنے تم ہو تو میں بھی تم پہ قربان ہوں. جو میرے سامنے تم ہو تو میں بھی تم پہ قربان ہوں. میرے ارمانوں میں مخصوص ایک ارمان یہ بھی ہے، میرے ارمانوں میں مخصوص ایک ارمان یہ بھی ہے، دم آخر میرے تم سامنے ہو تم پہ قربان ہوں. دم آخر میرے تم سامنے ہو تم پہ قربان ہوں. کالر ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں، جان لیتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیسی ہیں صاحب؟ الحمدللہ بالکل خیریت سے. کون اور کہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہیں؟ جی میں کراچی سے سائرہ بات کر رہی ہوں. جی سائرہ کیا کہیں گی؟ آپ کا پروگرام بہت اچھا، آپ کی ہوسٹنگ بھی بہت اچھی ہے. بہت شکریہ، آپ کی بہت محبتیں ہیں. کوئی نعت سننا چاہیں گی سائرہ اپنی پسندیدہ؟ صلی علی نبینا صلی علی محمد کی نعت سنا دیجیے.
بالکل بے شک، اور بہت شکریہ آپ نے کال کی ہے۔ ناظرین ابھی درود کی ہی بات ہو رہی تھی اور دیکھیے حسن اتفاق کہ ہماری کالر نے فرمائش بھی درود کی ہی کی ہے، اور یہ خوبصورت خوبصورت درود، پیارا پیارا ذکر ادا کرنے کی سعادت حاصل کی ہے جناب پروفیسر عبدالرؤوف عروفی صاحب نے۔ آئیے مل کر با ادب ہو کر اور محبت کے ساتھ سنتے ہیں یہی درود۔ شفیعنا صلی علی محمد صلی علی ملیحنا صلی علی صبیحنا صلی علی محمد صلی وکیلنا صلی علی کفیلنا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی جمیلنا صلی علی شکیلنا صلی علی محمد صلی علی حمیدنا صلی علی مجیدنا صلی علی شہیدنا صلی علی رشیدنا صلی علی محمد صلی علی کلیمنا صلی علی حکیمنا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی کریمنا صلی علی رحیمنا صلی علی ناظرین اسی کے ساتھ وقت ہوا چاہتا ہے کہ آج کے پروگرام کا آخری کلام شامل کیا جائے، اور آج ہم جو خط شامل کر رہے ہیں یہ ہمیں گجرات سے سلمہ صاحبہ نے لکھا ہے، اور میں خود بھی بتا دوں کہ سلمہ صاحبہ ہماری ریگولر ویور ہیں اور اکثر آپ کے خطوط ہمیں موصول ہوتے رہتے ہیں، لیکن آج ہم آپ تمام ناظرین تک بھی آپ کی بات، آپ کی رائے پہنچا رہے ہیں۔ آپ کہتی ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ آپ سب کو بہت سی محبتیں اور چاہتیں میری پہنچیں کہ آپ سب بہت نیک کام کر رہے ہیں۔ اس دور میں بھی ARYQTV نے ہمیں دین کے نزدیک کر رکھا ہے۔ مجھے قرآن پڑھنا آپ ہی کے ایک پروگرام کے ذریعے سمجھ آیا، اور میں بہت محبت کے ساتھ پڑھتی ہوں اور آپ کے تمام پروگرامز کو دیکھا کرتی ہوں۔ نعتیں آپ کے پروگرام میں جو شامل ہوتی ہیں وہ میری بہت پسندیدہ ہیں، اور خصوصی طور پر یوسف میمن صاحب کی ایک نعت میں بہت اچھی طرح یاد کر کے پڑھنے کی کوشش کرتی ہوں، آج سکھ مترا۔ یہ مجھے ضرور سنائیے گا جب بھی موقع ملے، اور ہر پروگرام میں میرا نام یا میرے لیے دعا ضرور کر دیا کریں، چاہے دل میں ہی صحیح۔ آپ سب کو بہت سی محبتیں۔ بے حد شکریہ سلمہ، اور یقین مانیے کہ آپ کی جب اتنی محبتیں ہم تک پہنچتی ہیں، صرف آپ ہی نہیں، جتنے ہمارے ویور جو ہمیں خطوط یا ای میلز پہنچایا کرتے ہیں، ہم آپ کے بے حد مشکور ہیں۔ اور بلا کسی تاخیر بڑھیں گے اسی خوبصورت سی نعت کی جانب۔ اج سکھ مترادی ودھیری لولوں وچ شوق چنگھیری اج نینا لایا کیوں جھڑیاں، لولوں وچ
शौक चंघेरिए अजनैना लाया क्यों झड़ियाँ मुख चन बदल शाशानी मथे चमके लाट नूरानी मथे चमके लाट नूरानी काली जुल्फ ते अख मस्तानी काली जुल्फ ते अख मस्तानी मखमूर अखीं हिम्मत भरियां काली जुल्फ ते अख मस्तानी मखमूर अखीं हिम्मत भरियां इस सूरत नू मैं जाना खा के जाने जहाना खा जाना खा के जाने जहाना खा सच आखा ते रब दी शान आखा सच आखा ते रब दी शान आखा जिस शान तू शाना सब बनिया सच आखा ते रब दी शान आखा जिस शान तू शाना सब बनिया। नाज़रीन वक्त हुआ चाहता है आपसे इजाज़त देने का और सिर्फ ये बताऊंगी इख्तिताम में कि आप हमसे किस तरह रब्ता कर सकते हैं हमारे चले जाने के बाद भी। रब्ते का तरीका बहुत आसान सा, आप चाहें तो ईमेल कर सकते हैं। ईमेल आईडी हमारी नोट कर लें जो कि है zauqenaat@arqtv.tv। इसके अलावा आप चाहें तो खतूत भी हम तक पहुँचाया करते हैं और पहुँचा सकते हैं। एड्रेस है इंचार्ज प्रोग्राम डायरेक्टर ज़ौक़-ए-नात D120 साइट कराची। इंचार्ज प्रोग्राम डायरेक्टर ज़ौक़-ए-नात D120 साइट कराची इज़ द एड्रेस। आपके तमाम खतूत और ईमेल्स की मैं और मेरी टीम रहेगी मुंतज़िर। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपना और अपने प्यारों का रखिए ढेर सारा ख्याल और मैं आपकी मेज़बान युसरा खान लूँगी आपसे इजाज़त और इख्तिताम में वही जुमले और वही दुआ दोहराऊँगी जो हमेशा दोहराती हूँ, इसी उम्मीद के साथ कि अल्लाह पाक इस दुआ को अपनी बारगाह में मकबूल फरमा ले, न सिर्फ मेरे हक़ में बल्कि तमाम उन लोगों के हक़ में जो अपने हाथों को बुलंद कर रहे हैं। फ़िक्र को ताज़गी एहसास को रानाई दे, फ़िक्र को ताज़गी एहसास को रानाई दे, नात का ज़ौक़ जो बख्शा है तो गोयाई दे। फ़ी अमान अल्लाह।